بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث نمبر 7, ماں کی خدمت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الجنۃ تحت اقدام الامہات. ترجمہ, جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے. اس روایت کو امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب مسلم شریف میں روایت کیا ہے. اس حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ تعلیم ملتی ہے کہ ماں کا درجہ بہت بڑا ہے. ماں ایک ایسی ہستی ہے جس کے قدموں کے نیچے ہماری جنت ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے ماں کا جی خوش کیا, ماں کو ناراض نہیں کیا, ماں کی خدمت کی, تو ان تمام اعمال کی وجہ سے ہمیں جنت ملے گی. اور اگر ہم نے ماں کو ناراض کیا, ماں کا دل دکھایا, یا یہ کہ ماں کو تکلیف دی, تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے ہمیں جنت نہیں ملے گی. لہذا اگر ہمیں جنت میں جانا ہے تو پھر ماں کی خدمت کرنا ہماری زندگی کا پہلا فریضہ ہونا چاہیے.